أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جے بھائی جوگی تھیا ترلی کھیو نہ رل واڑے وچ وجود میں ہیکڑائی جو ہل اہی پان عمل پنی چھو تو پینا رن قابل احترام سائیں قبلہ سید جلال شاہ جامور صاحب سائیں مصطفیٰ شاہ سائیں سائیں جلال شاہ سان آئل سب سادات ایں دوست قرب وارا منجا دوستو بھائرو بزرگو تہاں سبنی کے منجو سلام اج آؤں تہاں سان کچھ گالیوں کرن آیا ہوں ایکڑو ایڑو میسج تہاں تائیں پہنچائن آیا ہوں جے یو میسج یو پیغام تہاں جے ذریعے کا پورے مٹیاری ضلع میں پہنچی ویو نہ رگو جندل کوٹ یو سی پر پورے مٹیاری ضلع میں جے یو میسج پہنچی ویو تو انشاءاللہ تعالی تہاں کھے کو مانو استعمال کون کرے سکندو کوڑن نارن تے کوڑن وائدن تے ہیترن سالن کا سبنی پارٹین کے آزمائے چکائیں آئیں تہاں ماں جے کے مجھا قرب وارا ویجائیں انہوں کے خبر آئے تو پیپلز پارٹی جے لائے جے کا قربانی موڈ نہیں ہوں دی شاید اساں جے خاندان میں بیکیں کونڈ نہیں ہوں دی ہر ہر جتے ووٹ وٹھن ونجے تو تو ہر ہر مانن کے ایو تو جتائے ونجے تو اساں غریبن جے لائے کچھ کرن آیا ہوں اساں غریبن کے انہن جی مدد کرن آیا ہوں اچو اجاؤں تہاں کے ایکڑو نو پیغام تو دیا سیدنا مولا علی کرم اللہ وجہ کریم علیہ السلام حضرت کمبر سان گڈ حضرت کمبر سان گڈ کپڑو وٹھن ویا کپڑو خرید کرن ویا جڑی کپڑو خرید کرن پہتا تو تے ہکڑو اونچو قیمتی کپڑو ہو ہکڑو تھوڑو ہلکو کپڑو تو کمبر عرض کئی یالی ہی جگو اونچو کپڑو آئے یو تہاں رکھو ہی جگو ہلکڑو کپڑو آئے سستو یو آؤں تو رکھا تہیں دل سا بتایو اتے کو اج جو مانو اج کو سیاستدان اج جو کی سوچ رکھن وارا جے عام مانو جنا تو وہ سب نہیں رہا پیری چاہنا نہ کمبر آؤں غریبی امیری جو فرق مٹائن آئے ہوئے ہیں منجی نظر میں تُو غریب ہی تجھی غربت جیکا ہے مکہ تکلیف کی دے آؤں تو کے اونچو کپڑو تو کے تو دیا ہلکو کپڑو آؤں تو رکھا پر انہ سا اچھا تھے یا دوستو انہ سا ایو تھے یا تا غریب کے انہ جی غربت جو احساس تھے یا مولا علی علیہ السلام فرمائیں تا کمبر نہ عمر میں آؤں تو کہاں وڈو آیا موتے ہی سستو کپڑو ہلکو کپڑو سٹھو لگن دو تو جوان نہیں تو تہی اونچو کپڑو سٹھو لگن دو ہان مکھے بدھائیو کتھے اساں جے دین جو پیغام آئے کتھے اسلام اساں کے چھا درس پیو دے ایں کتھے اسیں مانن کے کھوکلن نارن سان غریب کے غربت جو احساس ڈیارے ہنن جا حق ہنن کا چھینی کوڑا وعدہ کرے اسیں سمجھوں تا اساں وڈا پٹکا بدھی چھڈیا دوستو